डॉक्टर मीर हुसैन, मीर होम्यो हर्बल क्लिनिक की तरफ से आज हम गर्मी के हवाले से एक खुसूसी प्रोग्राम मज़ीद करते हैं, क्योंकि गर्मियों की आमद है और अच्छा इंसान, बेहतर इंसान या अक्लमंद इंसान वही है जो मौसम के तहत अपने मामूल को बेहतर करे। अब चूँकि गर्मियों की आमद है और टेम्परेचर कराची जैसे शहर में भी 38, 40 और 42 तक पहुंच जाएगा और खुश्क हवा चलने से वो 40 और 45 के दरमियान हो जाएगा, तो उमूमन हीट स्ट्रोक का इम्कान रहता है। तो कोशिश ये करनी चाहिए कि हीट स्ट्रोक से बचा जाए। तो अगर सेल्स की ड्यूटी है, यानी कि बाहर की नौकरी है, आने जाने की नौकरी है, तो कोशिश करें कि टोपी पहन कर जाएं या इस तरीके से एहतियात करें कि कम से कम आपको सूरज या धूप लगे। कोशिश करें कि इस तरह से सफ़र करें या इस तरीके से वक्फे से मुख्तलिफ विज़िट करें कि आपको डायरेक्ट धूप कई घंटे ना लगे, ताकि 15-20 मिनट के बाद फिर कोई एक जगह हो, फिर 15-20 मिनट ऐसी जगह हो जहाँ आपको साया या छत मैसर है। दूसरी बात यह है कि चूँकि गर्मी ज़्यादा लगती है और मुसलसल पसीना वगैरह आता है, तो कोशिश ये करना चाहिए कि ऐसे कॉटन के कपड़े पहने जो पसीने को एब्जॉर्ब कर लें। ये जो टेट्रॉन के या पॉलिस्टर के कपड़े होते हैं, उससे एलर्जी का खतरा होता है, जिस्म में पसीना आता है और फिर रैशिश आ जाते हैं, फिर वो एलर्जी हो जाती है। तो बेहतर यह है कि कॉटन का कपड़ा इस्तेमाल करें और ख़वातीन जैसा कि अमूमन मलमल इस्तेमाल करती है या लॉन के सूट, वो ज़्यादा बेहतर होता है। तीसरी बात यह है कि पानी पीने की आदत डालें, चाहे बच्चा हो, चाहे जवान हो या बुज़ुर्ग हो। बच्चे के लिए तो बच्चे को कहना पड़ता है, वक्फे से याद दिलाना पड़ता है, और बुज़ुर्ग आदमी को भी प्यास नहीं लगती तो उनको कहना पड़ता है कि आप पानी पिए। लेकिन नौजवानों के लिए भी जो घर के अंदर या ऑफिस के अंदर काम करें या जो खुसूसन बाहर आउटडोर काम करते हैं सेल्स वगैरह के, उनके लिए तो लाजिम है कि वक्फे से पानी पिया करें। कम से कम 8 घंटे आप बाहर रहते हैं तो कम से कम 4 गिलास 6 गिलास ज़रूर आप पानी पिए वक्फे से। हर 1 घंटे 2 घंटे के बाद 1 गिलास पानी पीने में कोई हर्ज नहीं है। अच्छा, बास को पानी पीना पसंद नहीं आता या पानी नहीं पिया जाता, तो वो कोई शरबत ले ले, कोई चाय पी ले, कोई भी ऐसी माया चीज़ ले ले जो वो पसंद करता है। उस बहाने फ्लेवर चेंज हो जाएगा, लेकिन पानी की कोई भी शक्ल उसको जिस्म में पहुँचेगी, वरना यह है कि डिहाइड्रेशन होने का इम्कान होता है। आजकल आपने देखा होगा 3-4 साल से हुकूमत भी और मुख्तलिफ NGOs भी, समाजी तंजीमें और नेक मुखय्यर हजरात भी बस स्टॉपों पे पानी के इंतज़ाम कर देते हैं या पानी की बोतलें भी रख देते हैं। तो तकल्लुफ़ ना किया करें, जिस्म और जान से बढ़कर कोई चीज़ नहीं। अगर आप समझते हैं कि आपको प्यास लगी हुई है तो आप पानी पी सकते हैं। और आसान तरीक़ा यह है कि ज़ोहर की नमाज या असर की नमाज आप मसाजिद में जब अदा करते हैं, तो या जहाँ भी अदा करते हैं ऑफिस वगैरह के कैंटीन वगैरह में, तो आप वज़ू करेंगे, उससे भी आपको बड़ी तक़वियत होगी, आराम आएगा, और चेहरा और हाथ और पैर जो ज़्यादा मतलब बाहर होते हैं और सूरज की इंटरैक्ट होते हैं, तो वो वज़ू से आसानी होगी और
یہ کہ ٹھنڈک محسوس ہوگی اور اس وقت آپ پانی پئیں اور جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں. تو یہ ایک اہتمام کرنے سے یہ بھی ایک فائدہ ہوگا کہ جسم کو آرام بھی مل جائے گا اور پانی کی جو ضرورت ہے وہ بھی پوری ہو جائے گی. اچھا، اسی طریقے سے ڈی ہائیڈریشن کے علاوہ جو دوسری بات یہ ہوتی جو بہت ہی اہم زیادہ تر بزرگوں میں زیادہ ہوتی ہے یا خواتین میں جو کچن میں کام کرتی ہیں اور باورچی خانے میں چولہے کی گرمی سے گیس کی گرمی سے اور چونکہ کچن چھوٹا ہوتا ہے اور بعد میں ایگزاسٹ وغیرہ نہیں ہوتا ہے تو گرمی کی شدت سے زیادہ بے چینی ہو جاتی ہے تو سانس لینے میں بھی دقت ہوتی ہے یا پسینہ بہت آ جاتا ہے. تو ان کو یہ چاہیے کہ کھانا عین دوپہر میں پکانے کا بجائے اس طرح سے پکائیں جو ٹھنڈا موسم جسے کہتے ہیں، یعنی کہ صبح کے ناشتے کے بعد ہی دوپہر کا کھانا پکا لیا کریں تاکہ گرمی کم لگے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ضروری نہیں کہ 4 گھنٹے کا کھانا پک رہا ہے تو 4 گھنٹے آپ باورچی خانے میں کھڑے رہیں. بہت ساری خواتین میں یہ بھی ایک عجیب عادت ہوتی ہے کہ جب تک کھانا نہیں پکتا وہ باورچی خانے میں کھڑی رہتی ہے. نہیں، آپ کو سبزی وغیرہ قطر نہیں ہے، آپ باہر قطر لیں، پھر بھنتے وقت آپ چلے جائیں، بھن لیا، بھننے کے بعد آ جائیں. مطلب میرا کہنے کا یہ ہے کہ ہر 10-15-20 منٹ کے بعد آپ اپنی جگہ بدلیں اور گرمی کے جگہ سے باہر نکلیں تاکہ گرمی کم لگے. ورنہ ایک جگہ گرمی میں زیادہ کھڑے ہونے سے آپ کو گرمی کی شدت میں بھی اضافہ ہوگا اور جوڑوں کا درد جو گرمیوں سے ہوتا ہے وہ ہونے کا بھی امکان ہوتا ہے. اس لیے کوشش کریں کہ زیادہ گرمی میں نہ کھڑے رہیں اور سائے کی جگہ میں آ جائیں. اچھا، تیسری بات یہ ہے کہ جن لوگوں کو بلڈ پریشر رہتا ہے وہ بہت زیادہ گرمی کے موسم میں احتیاط کریں کیونکہ بلڈ پریشر سے گرمیوں میں جب بلڈ پریشر زیادہ ہو جاتا ہے تو فالج کا امکان ہو جاتا ہے یا فالج ہونے کا خطرہ ہو جاتا ہے. اس لیے بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ بلڈ پریشر کی دوائیں وقت پہ کھائیں. صبح اور رات کی اگر دوائیں تو صبح اور رات کی ہیں، اگر 3 وقت کی دوا ہے تو 3 وقت ضرور کھائیں اور کوشش کریں کہ اپنا بلڈ پریشر کو نارمل رکھنے کی کوشش کریں کیونکہ دیکھنے میں عموماً آتا ہے کہ جس کا بلڈ پریشر 160 یا 180 ہوتا ہے اس کو گرمیوں میں مزید 20 سے لے کر 40 زیادہ ہو جاتا ہے اور پھر 200 کے بعد فالج کے امکانات ہو جاتے ہیں. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ بلڈ پریشر کا مریض اپنی دوائیں خود سے کھائے اور اگر بزرگی زیادہ ہے تو اس کے جو بیٹا بیٹی بہو جو بھی گھر میں خواتین اس کو دوائیں کھلاتے ہیں وہ پابندی سے دوائیں کھلائیں تاکہ فالج کے بد اثرات سے یا فالج کے حملے سے وہ بچے بلڈ پریشر نارمل رہیں. تو یہ بہت اہم بات ہے کہ باہر جائیں تو پانی پی کر جائیں، جس کے گھر جائیں وہاں پر تکلف کے بغیر آپ پانی پئیں. یعنی کہ کوشش کریں کہ دن میں 3-4 گلاس پانی 6 گھنٹے 8 گھنٹے چاہے نوکری پہ جائیں چاہے شاپنگ پہ جائیں یا کسی سے ملنے جائیں 3 سے 4 گلاس پانی آپ کو اس 4-6 گھنٹے میں ہے. اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ جاتے ہوئے ٹھنڈا پانی پی کے جائیں اور بیچ میں بھی 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹے کے بعد پانی پی لینے میں کوئی حرج نہیں، کوئی مذائقہ نہیں. پانی آپ کے جسم کو باڈی کو ٹمپریچر کو نارمل رکھے گا. اس کو ایک اہم مشورہ سمجھ کر زندگی میں اپنائیے، انشاءاللہ آسانی ہوگی. شکریہ.